अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीन की 14वीं कौमी अवामी कांग्रेस के मंदुबीन की कुल तादाद 2977। यूक्रेन बहरान के सियासी हल के लिए चीन का मुवक्कफ नामी दस्तावेज बड़ी अहमियत की हामिल है। अक़वाम मुत्तहिदा। बहरुल काहिल जज़ायर फोरम के रहनुमाओं का खुसूसी गैर रस्मी इजलास इख्तिताम पजीर। और अब खबरें तफसील के साथ। चीन की वजारत खारजा की तर्जुमान हुआ छूनिंग ने ऐलान किया है कि चीनी सदर शी जिनपिंग की दावत पर बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको 28 फरवरी से 2 मार्च तक चीन का सरकारी दौरा करेंगे। 24 तारीख को चीन की 13वीं कौमी अवामी कांग्रेस की मजलिस कायमा के 39वें इजलास में 14वीं कौमी अवामी कांग्रेस के कुल 2977 मंदुबीन की अहलियत की तस्दीक की गई, जिसके बाद मंदुबीन की फहरिस्त का इजरा हुआ। इन मंदुबीन का ताल्लुक मुख्तलिफ इलाकों, कौमियतों और मुख्तलिफ शोबाहाए ज़िंदगी से है, जो वसी पैमाने पर अवाम की नुमाइंदगी करते हैं। मुल्क भर से तमाम 55 अक़लियती कौमियतों के कुल 442 मंदुबीन हैं, जो तमाम मंदुबीन की तादाद का 14.85% हैं। ख़वातीन मंदुबीन की तादाद 790 है, जो कुल तादाद का 26.54% हैं। वर्कर्स और किसानों के मंदुबीन की तादाद 497 है, जो कुल तादाद का 16.69% हैं। इसके अलावा पेशा वाराना तकनीकी अराकीन के कुल 634 मंदुबीन हैं और CPC या हुकूमती रहनुमाओं के कुल 969 मंदुबीन हैं, जो तमाम मंदुबीन का 32.55% हैं और इसमें गुज़श्ता कांग्रेस के मुकाबले में 1.38% पॉइंट्स की कमी हुई है। 25 फरवरी को दूसरे चीन डिजिटल कार्बन न्यूट्रलाइजेशन समिट फोरम का इफ्तिताह चीन के सूबे सिचुआन के सदर मकाम छिंगदू में हुआ। साइबर स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ चाइना, चीन के कौमी कमीशन बराए तरक्की व इस्लाहात, चीनी वजारत माहौलियात और सिचुआन की सूबाई हुकूमत के ज़ेर एहतमाम इस समिट फोरम का मौजू सब्ज़ तरक्की में डिजिटलाइजेशन का रहनुमा किरदार है। इत्तलात के मुताबिक मौजूदा फोरम के तहत डिजिटल टेक्नोलॉजी इंटरप्राइजेस की सब्ज़ और कम कार्बन वाली तरक्की, सब्ज़ और कम कार्बन वाली डिजिटल ज़िंदगी, डिजिटल कार्बन न्यूट्रलाइजेशन पर सरमायाकारी और फाइनेंसिंग और आला मयार की तरक्की और डिजिटल कार्बन न्यूट्रलाइजेशन और इलाकाई तरक्की के 4 ज़ेली फोरम्स मुनक्किद हो रहे हैं, जिनमें मुतअद्दिद माहिरीन, स्कॉलर्स और इंटरप्राइजेस के नुमाइंदों को दावत दी गई है। मकामी वक्त के मुताबिक 24 फरवरी को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने यूक्रेन के मसले पर एक ओपन सेशन मुनक्किद किया। इजलास से खिताब करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने एक बार फिर रूस और यूक्रेन पर जोर दिया कि वो सिफारती ज़राए से तनाज़े को हल करें और अमन के क़याम को मौका दें। एंटोनियो गुतेरेस ने तनाज़े के तमाम फ़रीक़ों पर जोर दिया कि वो अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर का एहतराम करते हुए अमन के क़याम के लिए कोशिशें करें। उन्होंने कहा कि फ़रीक़ैन आम शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए बड़े पैमाने पर असरात के हामिल धमाका ख़ेज़ हथियारों के इस्तेमाल से गुरेज़ करें और महफूज और हमवार इंसानी इमदाद के रास्तों को यकीनी बनाएं। इजलास में अक़वाम मुत्तहिदा में रूस के मुस्तकिल मंदूब नेंजिबा ने अमरीका की क़यादत में मग़रिबी ममालिक के तर्ज़ अमल की शदीद मज़म्मत की कि वो रूस यूक्रेन तनाज़े का फ़ायदा उठाते हुए अपने मफादात हासिल कर रहे हैं। उनका कहना था कि रूस और यूक्रेन इस तनाज़े की कीमत अदा कर रहे हैं और मग़रिबी दिफ़ाई इदारे इससे हैरत अंगेज़ मुनाफ़ा कमा रहे हैं। नेंजिबा ने कहा कि अमरीका इससे अपने यूरोपीय हरीफों को कमज़ोर कर रहा है और इसका मकसद अपनी इजारादारी बरकरार रखना है। उन्होंने कहा कि रूस अमन की हकीकी कोशिशों का खैर मकदम करता है। मकामी वक्त के मुताबिक 24 फरवरी को अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के तर्जुमान स्टीफन जुरैक ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा समझता है कि चीन की जानिब से जारी करदा दस्तावेज़ यूक्रेन बहरान के सियासी हल पर चीन का मौक़िफ़ यूक्रेन बहरान के हल में अहम खिदमत है। बिलखुसूस चीनी हुकूमत की जौहरी हथियारों के इस्तेमाल से बचने की अपील निहायत अहम है।
یاد رہے کہ 24 فروری کو یوکرین بحران کا 1 سال مکمل ہونے پر چینی وزارت خارجہ نے یوکرین بحران کے سیاسی حل پر چین کا موقف نامی ایک دستاویز جاری کی۔ دستاویز میں تمام ممالک کی خود مختاری کا احترام کرنے، سرد جنگ کی ذہنیت کو ترک کرنے، جنگ بندی اور امن مذاکرات شروع کرنے، انسانی بحرانوں کو حل کرنے، عام شہریوں اور جنگی قیدیوں کا تحفظ، جوہری بجلی گھروں کی حفاظت کرنے، اسٹریٹجک خطرات کو کم کرنے، خوراک کی ترسیل کو یقینی بنانے، یک طرفہ پابندیوں کو ختم کرنے، صنعتی چین اور سپلائی چینز کے استحکام کو یقینی بنانے اور جنگ کے بعد کی تعمیر نو کو فروغ دینے کی وکالت کی گئی ہے۔ 24 فروری کو یوکرین بحران کا 1 سال مکمل ہوا۔ گزشتہ 1 سال میں اس بحران سے نہ صرف یورپ کی سلامتی اور استحکام کو شدید نقصان پہنچا، بلکہ عالمی غیر یقینیوں اور عدم سلامتی میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ اسی دن چین نے یوکرین بحران کے سیاسی حل کے لیے چین کا موقف نامی دستاویز جاری کی اور بحران کے حل کے لیے چین کا موقف پیش کیا۔ تاریخی طور پر انسانیت 2 عالمی جنگوں اور سرد جنگ سے دوچار رہی اور تلخ اسباق سے معلوم ہوا کہ بالادستی، بلاک سیاست اور دھڑے بازی کی محاذ آرائی کے نتیجے میں صرف جنگ اور تصادم پیدا ہوتا ہے۔ یوکرین بحران نے ایک بار پھر دنیا کے لیے خطرے کی گھنٹی بجائی ہے اور یہ بتایا ہے کہ تنازعات اور جنگوں کا کوئی فاتح نہیں ہے اور مذاکرات اور بات چیت ہی بحران کو حل کرنے کا واحد اور قابل عمل طریقہ ہے۔ چین یوکرین بحران کا فریق نہیں ہے، لیکن چین اس حوالے سے خاموش نہیں بیٹھا۔ چین کی جانب سے جاری کردہ دستاویز نے بحران کے سیاسی حل کے لیے ایک جامع، تفصیلی اور قابل عمل فارمولہ فراہم کیا ہے۔ چین کے موقف میں خاص طور پر 12 پہلو شامل ہیں جو نہ صرف تمام ممالک کی خود مختاری کا احترام کے مستقل اصول کی پاسداری کرتے ہیں، بلکہ انسانی بحرانوں کو حل کرنے کے لیے مخصوص اقدامات بھی فراہم کرتے ہیں۔ دستاویز میں مختصر مدت کے لیے جنگ بندی اور امن مذاکرات کے آغاز کا مطالبہ کیا گیا ہے اور طویل مدتی وسیع النظری کے ساتھ جنگ کے بعد تعمیر نو کو فروغ دینا بھی اس دستاویز کا خاصہ ہے۔ یہ دستاویز نہ صرف تمام فریقوں کے خدشات کا ازالہ کرتی ہے، بلکہ تمام فریقوں کے فرائض اور ذمہ داریوں کو بھی واضح کرتی ہے۔ یوکرین بحران پیچیدہ عوامل کا نتیجہ ہے۔ اس میں امریکہ اور نیٹو نے فریقین کو اکسانے کا کردار ادا کیا، جو اس بحران کا آغاز اور بگاڑ کی وجہ بنا۔ اگر اس نقطے کو نظر انداز کیا گیا تو اس مسئلے کو صحیح معنوں میں حل کرنا مشکل ہو جائے گا۔ صورتحال جتنی پیچیدہ ہوگی، اتنا ہی ٹھنڈے دماغ سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ چین کے موقف نے اس بحران کے حل کے لیے ایک قابل عمل حل فراہم کیا ہے، جس پر تمام متعلقہ فریقوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں امن کے دوبارہ قیام کو ایک موقع دینا چاہیے۔ مقامی وقت کے مطابق 24 فروری کو 2 روزہ بحر الکاہل جزائر فورم کے رہنماؤں کا خصوصی غیر رسمی اجلاس فجی میں اختتام پذیر ہوا۔ اجلاس میں جوہری آلودہ پانی سے بحر الکاہل کی صحت اور حفاظت کو لاحق ممکنہ خطرے پر بڑی توجہ دی گئی ہے، جسے جاپان خارج کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اجلاس کے بعد فجی کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسٹیونی ربوکا نے کہا کہ فورم کے رہنماؤں نے 2050 کے لیے اپنے اجتماعی ویژن کا اعادہ کیا ہے، یعنی ایک پرامن، ہم آہنگ، محفوظ، سماجی اشتراکیت پر مبنی اور خوشحال بحر الکاہل خطے کی تعمیر کی جائے اور اس ہدف کے لیے اتحاد کو مضبوط بنا کر مشترکہ کوشش کی جائے۔ جاپان کے جوہری آلودہ پانی کو سمندر میں چھوڑے جانے کے معاملے کے بارے میں فورم کے رہنماؤں نے اہم بات چیت کی۔ انہوں نے جوہری آلودہ پانی سے بحر الکاہل کی صحت اور حفاظت کو لاحق ممکنہ خطرے پر بڑی توجہ دی ہے اور عالمی قوانین کے مطابق اس حوالے سے سائنسی معائنے کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ اس کے علاوہ رہنماؤں نے جاپان اور IAEA کے ساتھ بات چیت جاری رکھنے کے لیے مسلسل حمایت کا بھی اظہار کیا۔ 25 تاریخ کو جاپان براڈ کاسٹنگ ایسوسی ایشن کی ایک رپورٹ کے مطابق جاپان کی وزارت ماحولیات نے فوکوشیما جوہری آلودہ مٹی کے دوبارہ استعمال کے ٹیسٹ کو ٹوکیو کے شنجوکو اور سائٹاما پریفیکچر کے شہر ٹوکو روزاوا میں مارچ کے آخر سے پہلے شروع کرنے کا منصوبہ بنایا تھا، تاہم مقامی باشندوں کی شدید مخالفت کی وجہ سے یہ ٹیسٹ معطل کر دیا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn